الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابه اجمعین. قوموں کے اسباب ہلاکت پر ہم گفتگو کر رہے ہیں. قرآن مجید کی سورۃ القصص میں قارون کا قصہ آیا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ قارون کو زمین میں دھسا دیا گیا تھا, اس کے گھر کے ساتھ اس کی دولت کے ساتھ دھسا دیا گیا تھا. تو ایسا ہوا کیوں؟ نمبر ایک, اس سے کہا گیا تھا لا تفرح, پھول مات, اکڑ مات, خوشی آمد بنا, ان اللہ لا يحب الفرحین, پھولنے والوں کو, اترانے والوں کو, اکڑنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا. اس سے یہ مطالبہ کیا گیا تھا احسن کما احسن اللہ الیک, تو بھی اسی طرح احسان کر جس طرح اللہ نے تجھ پر احسان کیا ہے, تو بھی اسی طرح دل کھول کر خرچ کر جس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے خزانے تیرے لیے کھول دیے, اور تو اس پیسے سے زمین پر فساد برپا مت کر. لیکن قارون کا جرم کیا تھا؟ ایک تو غرور, پیسے کا غرور, دوسری چیز یہ بخیلی اور کنجوسی, اور تیسرا یہ کہ ایک ظالم حکمران فرعون کا وہ ساتھی بن گیا تھا, اس کی کابینہ کا وزیر بن گیا تھا, اس کا مشیر بن گیا تھا. اور پھر چوتھے یہ کہ وہ یہ سمجھتا تھا یہ جو دولت ہے مجھے صرف اور صرف میرے ذاتی علم کی وجہ سے عطا کی گئی ہے, یہ اللہ کی نعمت نہیں ہے. یہ وہ اسباب تھے جس کی وجہ سے قارون کو زمین میں اس کے گھر کے ساتھ دھنسا دیا گیا. قرآن کے الفاظ ملاحظہ فرمائیے, وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ, قارون زمین میں فساد برپا مت کر, اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ, بلا شبہ اللہ تعالیٰ مفسدین سے محبت نہیں کرتا, مفسدین سے نفرت کرتا ہے. اور اس کے علم کے غرور کے بارے میں کہا گیا قال انما اوتیتہ علی علم عندی, وہ یہ کہتا تھا کہ یہ ساری دولت مجھے اس لیے عطا کی گئی ہے میرے پاس میرا اپنا ذاتی علم ہے. پھر کیا ہوا؟ فخسفنا به وبدارہ الارض, ہم نے اس کے خزانوں کے ساتھ اس کو اور اس کے گھر کے ساتھ زمین کے اندر دھسا دیا. تو یہ ایک سبب ہے جس کی وجہ سے قومیں ہلاک کی جاتی ہیں. اب میں دو اور باتوں کا ذکر کروں گا, اور یہ دو باتیں بڑی اہم ہیں. پہلی بات یہ کہ جو قومیں جہاد چھوڑ دیتی ہیں اور اپنی دفاعی قوت کو کمزور کر لیتی ہیں, اللہ تعالیٰ کا یہ قانون اور اصول, طریقہ کار اور سنت ہے کہ ان قوموں کو وہ چلتا کر دیتا ہے, ان کو ہٹا کر دوسری قوموں کو لے آتا ہے. یعنی وہ جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں سروائیول آف دی فٹیسٹ, دنیا میں زندہ وہی رہتا ہے جو طاقتور ہو اور اپنی طاقت کو مجتمع کرے. جو قومیں جہاد چھوڑ دیتی ہیں ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے. دوسری بات یہ جس کا ذکر کئی مقامات پر ہوا لیکن بالخصوص سورۃ محمد کی آخری آیت میں ہوا, کہ جو قومیں بخیل ہو جاتی ہیں, کنجوس ہو جاتی ہیں اور پیسہ خرچ نہیں کرتی, اپنے بیت المال کو مضبوط نہیں کرتی, اپنے خزانے کو مضبوط نہیں کرتی اور انفاق فی سبیل اللہ میں دل کھول کر حصہ نہیں لیتی اور امت کے اداروں کو مضبوط نہیں کرتی, ان کو بھی چلتا کر دیا جاتا ہے. کہا گیا کہ وہ لوگ ہیں جنہیں انفاق کی دعوت دی جا رہی ہے, اور اگر وہ اس دعوت سے روگردانی اختیار کریں گے یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم, اور اللہ تعالیٰ پھر تمہیں ہٹا کر ایک دوسری قوم کو لے آئے گا اور وہ تمہاری طرح بخیل اور کنجوس نہیں ہوگی. تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں کہ جہاد کو چھوڑنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کا عذاب کیوں آتا ہے. جہاد کیا چیز ہے؟ پہلے تو جہاد کو ہم سمجھیں. جہاد کا مطلب یہ ہے کہ
اپنی ساری توانائیاں اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے صرف کریں. اور یہ جہاد عقیدے کا جہاد بھی ہے، عبادات کا جہاد بھی ہے، یہ زبان سے بھی ہوتا ہے، یہ قلم سے بھی ہوتا ہے، یہ ہاتھ سے بھی ہوتا ہے. تو جہاد کے مختلف مرحلے ہوتے ہیں. جہاد کا مطلب ہے کوشش، جد و جہد اور جستجو، آگے بڑھنے کا جذبہ. جتنے وسائل اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں وہ سارے وسائل اللہ تعالیٰ کی راہ میں کھپا دینا اور اس کے لیے ساری توانائیاں صرف کر دینا، یہ جہاد ہے. سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 24، ذرا اس کا مطالعہ کرتے ہیں. فرمایا گیا، قل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اعلان کر دیجئے، ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اخترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن تردونها احب الیکم من اللہ و رسولی و جہاد فی سبیلی فتربصوا حتى یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. کہہ دیجئے، اگر تمہارے باپ دادا، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں اور تمہارے شوہر، تمہارے رشتہ دار اور وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور وہ تجارت جس کے مان پڑنے کا تمہیں خوف ہے، وہ مساکن تردونہا اور وہ مکانات جو تم کو بہت پسند ہیں، اگر احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ، یہ ساری چیزیں اگر تین چیزوں سے زیادہ محبوب ہیں، اللہ سے، اللہ کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد سے، تو سن لو، فتربصوا، تو پھر انتظار کرو، حتی یاتی اللہ بی امرہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ لے آئے اور اللہ تعالیٰ اپنا عذاب لے آئے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقی، اللہ تعالیٰ فاسقوں کی ہدایت نہیں کرتا، بد عمل لوگوں کی ہدایت نہیں کرتا. مسلمان کو یہ چیز معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارا پیدا کرنے والا، ہمارے باپ دادا کا پیدا کرنے والا، ہمارے رشتہ داروں کا پیدا کرنے والا اور ہمیں دولت، تجارت، مکانات، یہ ساری چیزیں دینے والا اللہ ہے، وہ پیدا کرنے والا، وہ اللہ. تو ہم اللہ سے زیادہ محبت کریں اور اللہ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبت کریں اور اس کے راستے میں کوشش، جد و جہد سے زیادہ محبت کریں. اگر یہ ہماری پہلی ترجیح نہیں ہے اور اگر پہلی ترجیح ہماری اپنی ذات ہے، ہمارے باپ دادا ہیں، اپنے بیٹے ہیں، بیویاں ہیں، تجارت ہے، گھر ہیں اور ساز و سامان ہے، پھر معاملہ بالکل مختلف ہوگا. تو اس احب الیکم، زیادہ محبوب ہیں، زیادہ پسندیدہ ہیں، تو ہماری محبت کے اندر بھی ترجیحات کا صحیح صحیح تعین ہونا بہت ضروری ہے. ترجیح ہے اول اللہ کی محبت ہے، ترجیح ہے اول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، ترجیح ہے اول اللہ کے راستے میں ساری توانائیاں صرف کر دینا ہے. اب ذرا دیکھیے مالی جہاد کے بارے میں. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 195 ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ میں پیسے خرچ کرو. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے ہلاکت میں مبتلا مت کرو. وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، احسان کا رویہ اختیار کرو، احسان کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے. اس آیت کے اندر چار ٹکڑے ہیں. پہلے مطالبہ کیا گیا انفاق کا، پھر کہا گیا کہ اگر انفاق نہیں کریں گے تو آپ خودکشی کے مرتکب ہوں گے، اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے ہلاکت میں مبتلا مت کرو.
تیسری بات یہ کہی گئی کہ احسان کرو، اور چوتھی بات یہ کہ احسان کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے۔ تو یہ انفاق کا مضمون ہے، یہ بالکل اسی طرح کا مضمون ہے جس طرح قارون سے کہا گیا تھا وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، تو بھی اسی طرح دل کھول کر لوٹا، انفق کما انفق اللہ، اللہ نے جس طرح تجھے دیا ہے تو بھی اسی طرح دے۔ اور جب مسلمانوں کی اجتماعیت، مسلمانوں کے ادارے ہیں، دعوتی ادارے ہیں، تبلیغی ادارے ہیں اور بے شمار ادارے ہیں ان کی، اگر امت بحیثیت مجموعی اپنے اداروں کو مضبوط نہیں کرتی تو پھر امت کا مستقبل تاریک ہو جاتا ہے۔ اسی لیے احسان کا مطالبہ کیا گیا اور بتایا گیا کہ احسان کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے۔ آپ کی زکات 2.5% کے حساب سے فرض کیجئے سالانہ 20,000 روپے بنتی ہے، آپ 30,000 دیجئے، 40,000 دیجئے، 50,000 دیجئے، منیمم تو 2.5% ہے، لیکن 3% دے سکتے ہیں، 4% دے سکتے ہیں، 5 دیجئے، 10% دیجئے، جتنا زیادہ دیں وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ احسنوا ان اللہ یحب المحسنین، اللہ کی محبت اسی وقت نصیب ہو سکتی ہے جب ہم اللہ کے راستے میں فیاضی کا مظاہرہ کریں۔ یہاں ایک وقفہ ہم لیں گے اور وقفے کے بعد اسی موضوع پر ہماری گفتگو انشاءاللہ تعالی جاری رہے گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ منا کی قربانی، لبیک لا شریک لک، لبیک لا شریک لک، میدان عرفات کی عبادتیں، لبیک اللہم لبیک، خانہ کعبہ کا طواف۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحابہ وذریاتہ اجمعین۔ قرآن مجید نے ہلاکت کے بے شمار اسباب بتائے ہیں اور میں نے ان میں سے چند ایک کا تذکرہ کیا ہے۔ اللہ کی آیات کا انکار، اس کے دلائل کا انکار، اللہ کے رسولوں کی تکذیب، دولت کا نشہ، معیشت کا نشہ، اقتدار کا نشہ، فوجی اور عسکری طاقت کا نشہ، آخرت فراموشی، آخرت کا انکار اور بے شمار اسباب میں نے گنوائے، لیکن خاص طور پر قرآن نے ذنوب کا ذکر کیا ہے کہ جو قومیں گناہوں میں ڈوب جاتی ہیں پھر انہیں ہلاک کر دیا جاتا ہے، اور اس کے لیے قرآن نے 3 مختلف الفاظ استعمال کیے۔ مجرمین کو ہلاک کر دیا جاتا ہے، مصرفین کو ہلاک کر دیا جاتا ہے، فاسقین کو ہلاک کر دیا جاتا ہے۔ مجرم سے مراد آپ جانتے ہیں کرمنلز، جب کسی قوم کے اندر کرمنل زیادہ ہوں انہیں ہلاک کر دیا جاتا ہے۔ فاسق سے مراد بد عمل اور نافرمان لوگ ہیں، اور مصرفین کا مطلب یہ ہے کہ دولت کو غلط جگہ پر استعمال کرنا، نمبر 2 زبان کا غلط استعمال کرنا، نمبر 3 شرمگاہ کو بیوی کے بجائے غلط مقامات پر استعمال کرنا، نمبر 4 اختیارات کا غلط استعمال، یہ بھی اسراف کی ایک قسم ہے۔ ذرا ہم دیکھتے ہیں فاسقین کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے۔ سورۃ الاحقاف کی آیت نمبر 35 میں سوال کیا گیا، فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ، کیا بد عمل اور نافرمان قوموں کے علاوہ بھی کسی اور کو ہلاک کیا جاتا ہے؟ فسق ایک ایسی بیماری ہے جس کی سزا اللہ تعالیٰ کے نزدیک موت ہے اور ہلاکت ہے۔ مصرفین، حد سے تجاوز کرنے والے، اختیارات میں تجاوز کرنے والے، جسے ہم ابیوز آف پاور کہتے ہیں، ایسی قوموں کو بھی ہلاک کر دیا جاتا ہے۔ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 9 ہے، فرمایا گیا ثم صدقناهم الوعد فانجیناهم ومن نشاء واهلكنا المسرفین، اور ہم نے اپنے
وعدے کو پورا کر دکھایا اور جس کو ہم نے چاہا یعنی نیک لوگوں کو بچا لیا. وَأَحْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ اور اسراف سے کام لینے والوں کو ہم نے ہلاک کر دیا. تو یہ اسراف بعض اوقات عقیدے میں ہوتا ہے, یعنی عقیدے میں غلو کرنا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خبر دی ہے کہ تم سے پہلے جو قومیں ہلاک ہوئی ہیں وہ غلو کی وجہ سے ہلاک ہوئی ہیں, یعنی اسراف فی العقیدے کی وجہ سے ہلاک ہوئی ہیں. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں ہمیں خبردار کیا ہے, مسلمانوں میرے بارے میں غلو سے کام مت لو, جس طرح یہود و نصارہ نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں غلو اور مبالغے سے کام لیا. فقولو عبداللہ ورسولہ, میرے بارے میں یہ کہو کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, اللہ کا رسول ہوں, میں خدا نہیں ہوں, میں خدائی میں شریک نہیں ہوں, خدا کا مکمل علم نہیں رکھتا, میں خدا کی مکمل طاقت نہیں رکھتا, میں اللہ کا نبی ہوں, اس کا رسول ہوں, خدا کے پیغامات بتاتا ہوں, خدا مجھ پر جو کچھ وحی کرتا ہے, جتنی وحی کرتا ہے ساری کی ساری آپ کو بتا دیتا ہوں, لیکن یہ نہ سمجھنا کہ میں خدا ہوں, میرے بارے میں غلو مت کرو. عیسائیوں نے کیا کیا, یہ اسی اسراف فی العقیدے سے کام لیا, غلو فی العقیدے سے کام لیا, اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا گیا. یہودیوں نے کیا کیا, عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا بنا لیا. اور مشرکین مکہ نے کیا کیا, فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دیا. تو یہ ایک غلو ہے عقیدے کا. اور ہم لوط علیہ السلام کے سلسلے میں یہ بتا چکے ہیں کہ ان کی قوم بدفعلی کرتی تھی, عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے ساتھ برا کام کرتی تھی اور انہیں ہلاک کیا گیا. تو انہیں مصرفین کہا گیا, مصرفین اس لیے کہا گیا کہ وہ جنسی خواہشات کی تکمیل میں جائز ذرائع کو چھوڑ کر ناجائز ذرائع اختیار کرتے تھے. فرعون کا اسراف مختلف قسم کا تھا. فرعون ایک فوجی ڈکٹیٹر تھا, وہ اپنے اختیارات میں تجاوز کرتا تھا, اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا اور زمین کا مالک سمجھتا تھا, وسائل کا مالک سمجھتا تھا, قتل کروا دیتا تھا, بچوں کو پیدا ہوتے قتل کروا دیتا تھا, ریسس تھا, نسل پرست تھا. کان من المصرفین, تو مصرف قوموں کو بھی ہلاک کر دیا جاتا ہے, مجرم قوموں کو بھی اور ظالمین کو بھی. قرآن مجید سورۃ العنکبوت کی آیت نمبر 31 میں کہتا ہے, انا مہلکو اہل ہذہ القریہ ان اہلہا کانوا ظالمین. یہ قوم لوط کے بارے میں سورۃ العنکبوت کے اندر آیت آئی ہے, ہم اس بستی کو ہلاک کرنے والے ہیں, ان اہلہا کانوا ظالمین, اس کے بستی والے ظالم ہیں. ظالمین ہوں, مجرمین ہوں یا فاسقین ہوں, ہلاکت ان کا مقدر ہے. یہ ان کے ذنوب ہیں, ان کی بدعمالیاں ہیں, ان کے گناہ کبیرہ ہیں جس کی وجہ سے قومیں ہلاک کی جاتی ہیں. میرے دوستو, میرے بھائیو اور محترم ناظرین, ہم نے ان پروگراموں کے اندر یہ کوشش کی ہے کہ آپ کو قرآن مجید کے وہ مناظر دکھائیں جن سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ قومیں کیوں ہلاک کی جاتی ہیں, ان کے اسباب کیا ہیں, اور ان اسباب کے جاننے کا مقصد یہ ہے ہم خود اپنی ذات کا جائزہ لیں. اور اب تو دنیا چھوٹی ہو گئی ہے, ہم پوری دنیا کا جائزہ لیں کہ کہاں کہاں ہم ان جرائم کے مرتکب ہو رہے ہیں جن سے سابقہ قومیں گزر چکی ہیں اور جن کی وجہ سے انہیں ہلاک کیا گیا ہے. تو قرآن مجید بطور نصیحت اور بطور عبرت ان واقعات کو نقل کرتا ہے. ہمیں روزانہ قرآن پڑھنا چاہیے, عبرت حاصل کرنا چاہیے اور اپنے رویوں میں اصلاح کرنی چاہیے. ہماری سوچ صحیح ہو جائے, ہمارے رویے ٹھیک ہو جائیں گے, ہمارے ایٹیٹیوڈز صحیح ہو جائیں گے. اگر سوچ صحیح نہیں ہے تو پھر اللہ تعالیٰ
کی طرف سے ہدایت کا انتظام نہیں ہو سکتا. اب اس کے بعد ہم گفتگو کریں گے کہ ہلاکت کے اصول کیا ہیں. اللہ تعالیٰ کا اصول یہی ہے کہ اولین کے لیے جو قاعدہ تھا وہ آخرین کے لیے بھی وہی, پہلے والوں کے لیے جو اصول تھے وہ بعد والوں کے لیے ہیں. اور اللہ کا ایک اصول یہ بھی ہے کہ انتباہ کے بغیر, وارننگ کے بغیر وہ قوموں کو ہلاک نہیں کرتا, اور گناہوں کے سبب ہی سے ہلاکت ہوتی ہے. ہلاکت میں اساسے ظاہری شان و شوکت دیکھی نہیں جاتی. اگر کسی بستی کے اندر دائی ہوتے ہیں, مبلغ ہوتے ہیں, ناہون عن المنکر ہوتے ہیں, اور یامرون بالمعروف کی صفات رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ یہ سمجھتا ہے کہ اس قوم کو مزید مہلت دی جانی چاہیے, انہیں فوری طور پر ہلاک نہیں کرنا چاہیے. اس سلسلے کا ایک اصول یہ بھی ہے, امت مسلمہ پر عمومی عذاب نازل نہیں ہوگا. ایک حدیث اس سلسلے میں ہماری رہنمائی کرتی ہے, البتہ مختلف عذاب مختلف شہروں اور ملکوں میں چھوٹے چھوٹے پیمانے پر آتے رہیں گے, لیکن جس طرح آگ کو ہمیشہ کے لیے مٹا دیا گیا, سمود کو ہمیشہ کے لیے مٹا دیا گیا, امت مسلمہ کو ہمیشہ کے لیے نہیں مٹایا جائے گا. یہ آخری کتاب کی حامل قوم ہے, یہ آخری رسول کی پیروی کرنے والی امت ہے. اس کے اندر بگاڑ تو ہے, اس کے اندر انحطاط تو ہے, اس کے اندر قرآن اور حدیث سے بے اعتنائی تو ہے, لیکن انشاء اللہ تعالی ایسے لوگ, ایسے دائی, ایسے مبلغ مسلسل پیدا ہوتے رہیں گے جو اس امت کی رہنمائی کرتے رہیں گے تاکہ امت ہلاکت سے بچ سکے. ہلاکت کے اصولوں میں ایک اصول یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے عذاب کا فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر اردو محاورے کے مطابق گیہوں کے ساتھ خون بھی پیس لیا جاتا ہے, لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ معصوم لوگ بھی اس کا شکار ہو جاتے ہیں. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں جب زلزلے آتے ہیں تو ایک سال کا بچہ بھی مر جاتا ہے, دو سال کا بچہ بھی مر جاتا ہے, بے گناہ بھی مارے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا يُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, اس فتنے سے ڈرو جس کا شکار صرف ظالم نہیں ہوں گے بلکہ خاموش رہنے والے لوگ اور معصوم لوگ بھی اس چکی میں پس جاتے ہیں, عذاب کی چکی. اللہ تعالیٰ ہمیں ان آفتوں اور ان ہلاکتوں سے محفوظ رکھے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.